अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब सुनने और देखने वालों के लिए मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको और हम सबको सुन्नत इब्राहीमी पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो सिलसिला शुरू किया था जिसमें हमने सीरत अंबिया, तमाम अंबिया की सीरत को पढ़ना है इंशाअल्लाह। तो उसमें सबसे पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत को पढ़ा जाएगा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के जय्यद पैगंबर थे और हज करना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, इस्माईल अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। तो चूँकि दिन हज के हैं, हज के अय्याम में ये बेहतर लगा कि सबसे पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम का और इस्माईल अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया जाए और हज के अरकान का तज़किरा किया जाए कि किस तरीके से इन अंबिया के साथ हज की सुन्नत का सिलसिला शुरू हुआ। तो चलें बात करते हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के जय्यद पैगंबर थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से ये बात पता चलती है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शक्ल व शबाहत हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मिलती थी। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शक्ल व शबाहत में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ मिलते थे। और वाक़या जैसे कुरान में शुरू होता है हम उसी अंदाज़ से शुरू करेंगे। सबसे पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो हैं उन्होंने अपने बाप आज़र जो कि बुत फ़रोश था, बुत तराश था, उनको दावत दी तौहीद की। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाप का नाम आज़र था, बुत फ़रोश था, बुत तराश था, बुतों को बनाता, उनकी इबादत करता। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप को दावत दी, नसीहत की। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के जलीलुल क़दर नबी थे। तो आप अलैहिस्सलाम ने अपने बाप को नहायत ही अदब के साथ, एहतराम के साथ बुत परस्ती से रोकने के लिए कहा कि ऐ मेरे बाप, आप ऐसे बुतों की पूजा क्यों करते हैं जो ना सुनते हैं, ना देखते हैं, ना आपको कोई नफ़ा पहुंचा सकते हैं, ना आपको कोई नुकसान पहुंचाने की कुदरत रखते हैं। तो आप उनकी इबादत, उनकी ताज़ीम क्यों करते हैं? क्योंकि इबादत के लायक और ताज़ीम के लायक तो वो ज़ात है जिसके इख्तियार में आपका नफ़ा है, नुकसान है, जो सुनता है, जो देखता है, जो दिलों के हाल को जानता है। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अपने बाप को पहली दावत थी और इसके बाद अल्लाह के जलीलुल क़दर नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दूसरी मर्तबा अपने बाप को बहुत नरमी के साथ और अदब व एहतराम के साथ मुखातिब किया और कहा कि अब्बा जान, मैं आपको तौहीद की दावत इसलिए दे रहा हूँ कि मेरे पास एक ऐसा इल्म है जो आपके पास नहीं है, इसलिए आप नाराज़ ना हों और मेरी बात को मान ले लीजिए। उर्फ़े आम में हम देखते हैं कि औलाद को माँ बाप अच्छे रास्ते की तरफ लाते हैं, सीधे रास्ते की तरफ लाते हैं और औलाद को माँ बाप की पैरवी करना होती है, यानी बेटे को बाप की पैरवी करना होती है। लेकिन जब बेटा हिदायत पर हो और बाप हिदायत पर ना हो तो फिर हमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत से इस बात का पता चलता है कि बाप बेटे की पैरवी करेगा और बेटा बाप को दावत देगा, हक़ की दावत देगा। अब अल्लाह के जलीलुल क़दर पैगंबर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तीसरी बार फिर अपने बाप को मुखातिब किया और बड़े अदब व एहतराम से कहा, अब्बा जान, आप शैतान की इबादत ना करें। यानी इंसान अल्लाह को छोड़कर जिन बुतों की इबादत करता है या जिन शजर की, जिन हजर की, जिन पत्थरों की, दरख्तों की, सितारों की, चाँद की, सूरज की, जिसकी भी पूजा करता है, बाज़ लोग हवाओं की और बाज़ लोग आग की पूजा करते हैं, तो वो सब शयातीन हैं, तागूत हैं। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहने लगे कि अब्बा जान, अल्लाह को छोड़कर शैतान की इबादत ना करें। लेकिन बाप तो ऐसा पक्का मुशरिक था कि उनकी अदब व एहतराम से की हुई बात को भी मानने को तैयार नहीं था। चौथी बार फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप को बहुत अदब व एहतराम के साथ पुकार कर कहा कि ए अब्बा जान, मैं आपको बुत परस्ती के बुरे अंजाम से डराता हूँ। अगर आपने मेरी बात ना मानी, अल्लाह ताला के अहकाम को ना माना, तो मुझे डर है कि कहीं आप पर अल्लाह का अज़ाब नाजिल ना हो जाए, क्योंकि आप अल्लाह की नाफरमानी कर रहे हैं। कहीं अल्लाह ताला की नाफरमानी आपको अल्लाह का दुश्मन ना बना दे।
اور آپ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو جائیں۔ لیکن معزز سامعین، ابراہیم علیہ السلام کا باپ تو اس قدر پکا مشرک تھا کہ ابراہیم علیہ السلام نے 4 مرتبہ ان کو نہایت ادب و احترام کے ساتھ اور نہایت ہی اچھے احسن انداز میں ان کو دعوت دی اور بت پرستی سے منع کیا، لیکن باپ نہ مانا اور پھر کہنے لگا، ابراہیم تمہیں میرے معبودوں سے نفرت ہے۔ توحید کی دعوت کو ٹھکرا دیا اور سختی کے ساتھ جواب دیا اور کہنے لگا کہ تم ان میں عیب تلاش کرتے ہو، ان کی عیب جوئی کرتے ہو۔ یاد رکھو، اگر تم نے میرے معبودوں کو برا بلا کہنا نہ چھوڑا، تم ان کو برا بلا کہنے سے باز نہ آئے اور اپنی نصیحتیں کرنے سے باز نہ آئے تو میں تمہیں پتھر مار مار کر ہلاک کر دوں گا۔ بہتر یہ ہے کہ تم مجھ سے دور چلے جاؤ صحیح سلامت حالت میں، اس سے پہلے کہ میں تمہیں رجم کر دوں، میں تمہیں پتھر مار مار کے ہلاک کر دوں۔ دیکھیں کس قدر سخت انداز اختیار کیا ابراہیم علیہ السلام کے باپ نے۔ اسی لیے ہم سیرت ابراہیمی کو پڑھتے ہیں کہ ہمارے اندر یہ باتیں پیدا ہوں کہ کس طرح جب مشرکوں کو اللہ کی دعوت دی جاتی ہے تو وہ ہمارے ساتھ سخت رویہ اختیار کریں گے اور ہمیں اس پر صبر کرنا ہے، اسی طرح جس طرح اللہ کے جلیل القدر پیغمبر ابراہیم علیہ السلام نے کیا۔ اب کیا تھا، ابراہیم علیہ السلام کی دل کی نرمی دیکھیں، ان کے دل کی سچائی دیکھیں اور ان کا ادب و احترام دیکھیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے کافر باپ کا سخت جواب سنا اور سن کر بھی حد ادب سے باہر نہیں نکلے اور ان کے لیے سلامتی کی دعا کی۔ گویا کہ آپ ان سے یہ کہنا چاہتے تھے کہ اگر آپ نے مجھے سنسار کرنے کی دھمکی دی ہے لیکن پھر بھی میں آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاؤں گا، میں اپنے رب سے آپ کے لیے بخشش کی دعا کروں گا اور میرا رب مجھ پر بہت ہی کرم کرنے والا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا، سلام علیک، جس کا مطلب ہے کہ آپ پر سلامتی ہو، آپ سلامت رہیں۔ یہ جاہلوں کے جواب میں یہ کہا جاتا ہے، ایسے جاہل جو بات کو سننا اور اس کو تسلیم کرنا ہی گوارا نہیں کرتے، ان کے لیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے یہ الفاظ ارشاد فرمائے۔ یہاں ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے یہ الفاظ کہے، قال سلام علیک، کہ آپ سلامت رہیں، اور دوسری جگہ پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما، کہ جب ان سے جاہل مخاطب ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سلام۔ تو جاہلوں سے جان چھڑوانے کے لیے جب آپ جاہلوں سے بات چیت کر رہے ہوں جو آپ کی حق بات کو سننے کے لیے تیار ہی نہ ہوں تو ان کو یہ بات کہی جاتی ہے سلام۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے یہ الفاظ کہے اور ہجرت کے لیے روانہ ہو گئے۔ پاک پیغمبر ابراہیم علیہ السلام اپنے وطن بابل جہاں کے وہ پیدا ہوئے تھے وہاں سے ہجرت کر کے بیت المقدس کی طرف چلے گئے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے دین کی خاطر ہجرت کر کے ایک جگہ سے، ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں جانا۔ سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کی سنت، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت۔ تو آج بھی بہت سے مسلمان جو دین کی خاطر ایک جگہ سے ہجرت کر کے دوسری جگہ جاتے ہیں تو وہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو نبھاتے ہوئے جاتے ہیں۔ جب ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی خاطر اپنے ملک کو چھوڑا، ہجرت کر کے دوسری جگہ پر چلے گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بیٹے اسحاق علیہ السلام اور ان کے پوتے یعقوب علیہ السلام کی نہ صرف خوشخبری دی بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی مبارک میں ہی ان کے بیٹے اسحاق علیہ السلام کو اور پوتے یعقوب علیہ السلام کو نبوت عطا فرمائی اور ان کی آنکھوں کے سامنے وہ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے اور ان کو نبی بنایا گیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے اور اپنی رحمت سے ان کو وافر حصہ عطا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت دی، اولاد صالح دی، روزی دی، بیت المقدس کی سرزمین کا وارث اور مالک بنا دیا اور تو پوری دنیا میں قیامت تک اقوام عالم میں ان سب کی نیک نامی کو باقی رکھا۔ اور جتنے بھی اصحاب ملل اور جتنے بھی دین ہیں
سب میں ابراہیم علیہ السلام اور ان کی اولاد کی تعریف کی جاتی ہے، بلکہ اسحاق علیہ السلام کی لڑی سے سارے انبیاء آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی لڑی سے پیدا ہوئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے اپنے بت فروش اور بت تراش باپ آزر کو دعوت دی، اور اس کے بعد اب ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت کا سلسلہ شروع کر دیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو دلائل کے ساتھ توحید کی دعوت دی اور کہا کہ اللہ کے علاوہ جن کی بھی عبادت کرتے ہو اور جن کو اللہ کے ساتھ شریک مقرر کرتے ہو ان کی عبادت چھوڑ دو، اللہ کے ساتھ شریک مقرر کرنا چھوڑ دو۔